وَقُلْ جَاءَ الْحَقُّ وَزَهَقَ الْبَاطِلُ إِنَّ الْبَاطِلَ كَانَ زَهُوقًا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. قل إن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. سورة بني إسرائيل آیت نمبر 88. ناظرین کرام، برادران اسلام، میں محمد عارف الدین کلیم عمری مدنی قرآن کی پیشین گوئیوں کے تعلق سے گفتگو کر رہا ہوں. قرآن کریم میں بہت ساری پیشین گوئیاں آئی ہیں. سب سے پہلے میں ان پیشین گوئیوں کے تعلق سے گفتگو کروں گا انشاءاللہ جو خود قرآن نے قرآن کے تعلق سے پیش کی ہیں. قرآن کریم میں قرآن کے تعلق سے سات ایسی پیشین گوئیاں ہیں جو بعینی ہی سچ اور صحیح ثابت ہیں اور ہو رہی ہیں اور قیامت تک رہیں گی. سب سے پہلی پیشین گوئی جو اس سلسلے میں قرآن نے کی، بنی اسرائیل کی آیت نمبر 88 جو میں نے آپ کے سامنے پیش کی. قل لئن اجتمعت الانس والجن علی ان یأتوا بمثل ھذا القرآن لا یأتون بمثله ولو کان بعضهم لبعض ظہیرا. اگر سارے انسان اور جن جمع ہو جائیں اور اس جیسی قرآن والی کوئی کتاب پیش کریں، ایسا وہ نہیں پیش کر سکتے، اگرچہ کہ وہ ایک دوسرے کی مدد بھی کریں. اور یہ آج تک قرآن کو نازل ہوئے 1450 سال سے زیادہ کا عرصہ ہو رہا ہے. قرآن ان کی زبان کا بہت بڑا غلغلہ تھا، بول بالا تھا. بڑے بڑے شعرا کے کلام کو خانہ کعبہ پر لٹکایا جاتا تھا، آب زر سے لکھا جاتا تھا، اور ان کے عربی زبان کے ادب اور لٹریچر کا بڑا مقام و مرتبہ تھا. ایسے میں یہ قرآن نازل ہوا تو ان کی ساری ادبی صلاحیتیں ٹھٹر کر رہ گئیں، اور انہوں نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ہر طریقے سے روکنا چاہا، ہر طریقے سے منع کرنا چاہا، ہر طریقے سے آپ کی دعوت پر قدغن لگانے کی کوشش کی، لالچیں دی، لیکن کبھی بھی کسی نے اس بات کا انکار نہیں کیا کہ اس جیسا کوئی کلام لا سکتا ہے. اگر ان کو جواب دینا ہی ہوتا تو وہ اس طریقے کا جواب دیتے کہ قرآن کے مقابلے میں کوئی کلام پیش کرتے، لیکن ایسا کلام پیش کرنے سے وہ عاجز رہ گئے. جبکہ وہاں کے عرب کے سبع معلقات کے شعرا میں سے ایک مشہور شاعر لبید بن ربیعہ نے جب سورہ کوثر سنی، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک هو الابتر، اس تین آیتوں والی مختصر سی سورت کو سن کر لبید بن ربیعہ نے بے ساختہ کہا، لیس هذا کلام البشر، یہ انسانی کلام ہو ہی نہیں سکتا. تو یہ قرآن کا چیلنج یا قرآن کا یہ معجزہ رہتی دنیا تک کے لیے باقی ہے کہ اس کا ساری دنیا مل کر بھی مقابلہ کرے، جن اور انس یا دنیا کی ساری صلاحیتیں جمع کر دیں کہ اس جیسی کوئی کتاب، اس جیسی کوئی صورت، اس جیسی کوئی چیز لا کر پیش کر دیں. نہیں، نہ اس زمانے میں اور آج کے اس زمانے میں بہت سارے عرب ممالک میں یہودی اور عیسائی رہتے ہیں، اور وہ عرب ہیں اور ان کی عربی صلاحیتیں بہت اونچی ہیں، بڑی بڑی کتابیں انہوں نے لکھی ہیں، مجمع اللغت العربیہ میں بھی وہ لوگ شامل ہیں، بڑی بڑی ڈکشنریاں انہوں نے لکھی ہیں، المحیط جیسی ڈکشنریوں میں، الموارد جیسی ڈکشنریوں میں ان کا بڑا حصہ ہے، لیکن اس کے باوجود کسی بھی عیسائی نے، کسی بھی مسیحی نے، کسی بھی یہودی نے آج تک یہ چیلنج نہیں کیا، آج تک اس چیلنج کو قبول نہیں کیا، آج تک اس معجزے کے مد مقابل نہیں کھڑا رہا، اور نہ قرآن کے تعلق سے اس کے مقابلے میں کسی قسم کی کوئی ایک صورت یا کسی قسم کا کوئی کلام پیش کرنے سے وہ عاجز رہ گئے. یہ اس بات کی دلیل ہے کہ اس قرآن کا یہ معجزہ ہے، یہ قرآن کی پیشین گوئی 100% ثابت ہے، اور قرآن کریم ان سے بار بار اس بارے میں
ہر طریقے کا چیلنج کھلا ہوا ہے اور ہمیشہ کے لیے کھلا ہوا ہے. بڑی سے بڑی شخصیتیں اس سلسلے میں سامنے آئی. عبداللہ بن مقفہ کا واقعہ بھی بڑا مشہور ہے, اس کو بھی لوگوں نے ابھارا, لیکن وہ کئی مہینے سوچنے کے بعد کہا کہ میرے پاس سورہ قرآن بسم اللہ الرحمن الرحیم سے شروع ہوتا ہے, میں اپنی کتاب کو کس چیز سے شروع کروں, میرے پاس بسم اللہ الرحمن الرحیم کا متبادل نہیں ہے, میں 6 مہینے سے اس بارے میں سوچ رہا ہوں. تو قرآن اتنی عظیم الشان کتاب ہے کہ اس کے معجزے کے مقابلے میں کوئی بھی دنیا کی صلاحیتیں اور طاقتیں کارگر نہیں ہیں, اور نہ انس اور جن کے وسائل, یہ بالکل قرآن کے مقابلے میں بے بس ہیں. دوسری قرآن کے سلسلے میں قرآن نے جو پیشن گوئی کی ہے, سورہ حجر کی آیت نمبر 9 میں بتایا گیا ہے, اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَا وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ, کہ ہم قرآن عربی زبان میں نازل ہوا ہے, اور عربی زبان یہ دنیا کی اس وقت دوسرے اور تیسرے نمبر پر ہے. دنیا کے بیشتر ممالک میں یہ سرکاری زبان ہے, رسمی زبان ہے, اور یہ یونائٹڈ نیشنز میں بھی دنیا کی بہت ہی منظم اور مانی ہوئی تعلیمی لحاظ سے بھی اور لٹریچر کے لحاظ سے بھی بہت ہی اونچے درجے پر فائز ہے, اور اس کا مقام بہت اونچا ہے. اور دنیا کی دوسری زبانوں کے مقابلے میں بہت ساری دوسری زبانوں میں تبدیلیاں آئیں, وہ زبانیں اپنی اصل حیثیت سے بہت آگے نکل گئیں, یا دوسری پرانی زبانوں کو انہوں نے پیچھے چھوڑ دیا, لیکن قرآن کی زبان آج بھی وہی زبان ہے جو 1500 سال پہلے قرآن نازل ہوا تھا, اور اس کا جو لب و لہجہ ہے آج بھی وہی لب و لہجہ ہے. پڑھنے لکھنے کی وہی زبان ہے, پڑھنے لکھنے کا وہی لٹریچر ہے. اور اس سے پہلے کی جو آسمانی کتابیں نازل ہوئیں, جیسے تورات, جیسے زبور, جیسے انجیل, یہ ساری آسمانی کتابیں اپنی اصلی زبان سے گم شدہ ہیں. اپنی اصلی زبان سریانی اور عبرانی ہبرو میں تھی, آج اس کا کوئی نام و نشان نہیں ہے. آج اس کے گمشدہ زبان کے ختم ہو جانے کے بعد انہوں نے اس کے تراجم لکھے ہیں, اور وہ تراجم بھی منحرف اور انحراف شدہ ہیں, جس کا کوئی اصلیت سے تعلق نہیں ہے. لیکن قرآن اپنے پہلے ہی دن سے آج تک برابر محفوظ ہے, اور اللہ تبارک تعالیٰ نے اس کی حفاظت کی ذمہ داری لی. اس سے پہلے آسمانی کتابوں کی ذمہ داری اللہ تبارک تعالیٰ نے اپنے ذمے نہیں لی, اور ان نبیوں کی امتوں کے حوالے کر دیا, تو ان کی امتوں نے اس کو ضائع کر دیا, اس کو کھو دیا. لیکن اس کتاب کی حفاظت خود اللہ تبارک تعالیٰ نے اپنے ذمے لی, تو اس کا ہر ہر لفظ, ہر ہر حرف, بلکہ ایک ایک نقطہ اور ایک ایک حرکت محفوظ ہے. اس میں کسی بھی قسم کی کمی زیادتی نہیں ہے. جو اسلوب قرات, جو اسلوب کتابت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں تھا, آج بھی وہی اسلوب اور آج بھی وہی قرات کا انداز اور آج بھی کتابت کا وہی, حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خط میں جو لکھا گیا خط عثمانی میں, آج بھی وہ اسی طریقے سے محفوظ ہے. اس میں کسی بھی قسم کی رد و بدل کی گنجائش نہیں ہے. یہ سب سے بڑا معجزہ ہے. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم لکھنا پڑھنا نہیں جانتے تھے. لا تخطہ بیمینک, قرآن کہتا ہے کہ آپ اپنے ہاتھ سے ایک لکیر تک بھی نہیں کھینچ سکتے تھے. اس لحاظ سے دوسری زبانیں جو اپنے کلچر اور اپنی ثقافت کے لحاظ سے بہت اونچے درجے پر تھیں, لیکن ان لوگوں نے اس کو محفوظ نہیں کیا, وہ ساری کتابیں ضائع ہو گئیں, اور اللہ تبارک تعالیٰ نے اس کی حفاظت کی ذمہ داری لی. یہ سینوں میں محفوظ ہے, یہ کتابت کی شکل میں محفوظ ہے, یہ ہر طریقے سے ہر زمانے میں اس کی حفاظت کی اللہ تبارک تعالیٰ نے بہت بڑے اسباب اور ذرائع ایسے محفوظ کیے کہ آج تک اس پر کوئی حرف نہیں آیا, اور نہ قیامت تک کوئی حرف آئے گا. اس قرآن کی پیشن گوئیوں میں تیسری پیشن گوئی یہ ہے کہ اِنَّا عَلَيْنَا جَمْعَهُ وَقُرْآنَا فَإِذَا قَرَأْنَاهُ فَاتَّبِعْ قُرْآنَا, یہ قرآن کو جمع کرنے کی ذمہ داری اللہ تبارک تعالیٰ نے اپنے ذمے لی. اس لحاظ سے یہ قرآن رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حین حیات اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد بھی اس قرآن کو اللہ تبارک تعالیٰ نے جمع کرنے کی ذمہ داری اپنی لی, اور اس کو پڑھانے کی اور پڑھانے کے طریقے کی ذمہ داری بھی اللہ تبارک تعالیٰ نے لی. قرآن نے کہا, سورہ قیامہ کی آیت نمبر 17 اور 18 میں بیان کیا گیا, اِنَّا عَلَيْنَا جَمْعَهُ, یہ قرآن کا جمع کرنا
اور قرآن کا درست رکھنا بھی ہمارا ذمہ ہے۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر کبھی کبھی طویل آیتیں نازل ہوتی تو آپ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم تیز تیز ان آیتوں کو پڑھتے تو اللہ تبارک تعالیٰ نے فرمایا لا تحرک بھی لسانک لتعجل بہ، کہ آپ اپنی زبان کو تیز تیز مت حرکت دیجئے، آپ اس کو سنیے اور سننے کے بعد اس کو پڑھیے۔ آپ کو یہ ڈر ہے کہ کہیں یہ قرآن ضائع ہو جائے گا، آپ کو یہ ڈر ہے کہ کہیں آپ بھول جائیں گے، کہیں آپ کو یہ ڈر ہے کہ اس سے کوئی چیز چھوٹ جائے گی، تو ایسی بات نہیں ہے۔ اللہ تبارک تعالیٰ نے فرمایا کہ اس قرآن کو ہم نازل کر رہے ہیں تو اس قرآن کی ذمہ داری اور اس کی حفاظت کی ذمہ داری بھی ہماری ہے۔ اس لحاظ سے اس قرآن کی آیت کی ہر چیز کی ذمہ داری، جتنی 6000 سے زیادہ آیتیں ہیں، ہر آیت کی ترتیب، ہر سورت کی ترتیب، کس آیت کو کس کے بعد رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو کہا اور صحابہ نے اس کو یاد کیا اور اس کو بالکل اسی ترتیب کے ساتھ رکھا، اتنا لمبا عرصہ گزرنے کے باوجود بھی کوئی آیت کہیں آگے سے پیچھے نہیں، کوئی آیت کی جگہ کوئی دوسری آیت نہیں، کسی لفظ میں، کسی حرف میں کسی بھی قسم کی رتی برابر تبدیلی نہیں۔ یہ اس بات کی پیشین گوئی کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے اس کو محفوظ رکھا اور اس کو جمع کرنے کی ذمہ داری، اس کو پڑھانے کی ذمہ داری اللہ تبارک تعالیٰ نے لیا، اور یہ پیشین گوئی آج تک بلکہ قیامت تک سچ اور صحیح ثابت ہوگی۔ چوتھی جو سلسلے میں قرآن کی پیشین گوئی کی گئی ہے کہ اس قرآن کو اللہ تبارک تعالیٰ سینوں میں محفوظ رکھے گا۔ بل ہوا آیات بینات فی صدور الذین اوت العلم، سورہ عنکبوت کی آیت نمبر 49 میں بتایا گیا یہ قرآن تو وہ روشن آیتیں ہیں جو علم والوں کے سینے میں رہتی ہیں۔ ہم نے دیکھا علماء کرام، ہم نے دیکھا حفاظ کرام کہ ان آیتوں کو کس طریقے سے اپنے سینوں میں محفوظ رکھتے ہیں، کس طریقے سے اس کو یاد کرتے ہیں، کس طریقے سے اس کی حفاظت کرتے ہیں، اور اللہ تبارک تعالیٰ نے اس کا ذریعہ ان پاک سینوں کو بنایا جن کے سینوں میں یہ قرآن کی آیتیں اور یہ قرآن کے پورے 30 پارے اور قرآن کی پورے 114 سورتیں محفوظ ہوتی ہیں۔ ساری کتاب کو یاد کر لینا یہ اللہ تبارک تعالیٰ کا ایک انوکھا طرز شروع سے موجود ہے۔ صحابہ کرام میں حفاظ قرآن کرام کی بڑی تعداد تھی، تابعین میں بڑی تعداد تھی، اور ہر دور میں حفاظ کرام کی ایک بڑی تعداد ہے۔ آسمانی کتابیں اور بھی نازل ہوئیں، اور بھی دنیا کے اندر دوسری مقدس کتابیں ہیں، لیکن کسی بھی اپنی مذہب کی مقدس کتاب کو یاد کرنے والے نہیں پائے جاتے۔ حالانکہ تورات، انجیل، زبور یہ بھی آسمانی کتابیں ہیں، لیکن ان کے حافظ نہیں پائے جاتے، ان کی حفاظت کرنے والے نہیں پائے جاتے۔ گیتا اور وید کے یاد کرنے والے نہیں پائے جاتے، ان کے اپنے مذہب کے بڑے بڑے اسکالرز موجود ہیں، لیکن انہوں نے کبھی اس طریقے کا اہتمام نہ خود کیا، نہ ان کے مذاہب نے کبھی اس کے اہتمام کی طرف توجہ دی۔ جو اہتمام قرآن کے سلسلے میں، یاد کرنے کے سلسلے میں مسلمانوں کے گھر گھر میں اس کا رواج ہے، اور ہر شخص ایسا ہے کہ جس کو قرآن کچھ نہ کچھ یاد ہے۔ کمزور سے کمزور مسلمان رہنے دو، گنہگار سے گنہگار مسلمان بھی اگر ہو تو اس کو قرآن کی چند صورتیں ضرور یاد رہتی ہیں، اور جو گھرانہ دین سے قریب ہوتا ہے، جو اللہ والے ہوتے ہیں، وہ اپنے گھروں کے اندر قرآن کی تلاوت کثرت سے کرتے ہیں، خود حافظ ہوتے ہیں اور اپنے بچوں کو حافظ بناتے ہیں، اور علم دین سے ان کا گہرا تعلق ہوتا ہے۔ یہ اس بات کی دلیل ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے قرآن کی حفاظت سینوں کے ذریعے کی ہے۔ اور یہ ایسے واقعات بھی ملتے ہیں کہ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین حفظ قرآن کے سلسلے میں کسی بھی قسم کا کمپرمائز نہیں کیا کرتے تھے۔ ایک مرتبہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت حکیم بن حزام کی قرات سن رہے تھے، وہ نماز میں تھے، نماز کے اندر وہ سورہ فرقان پڑھی، ان کو محسوس ہوا کہ انہوں نے کچھ غلطی کی ہے، تو ان کو نماز کے بعد ان کو پکڑ کر اللہ کے رسول کے پاس لے گئے اور کہا کہ اللہ کے رسول، میں نے انہیں سنا کہ یہ سورہ فرقان غلط پڑھ رہے ہیں۔ اللہ کے رسول نے حضرت حکیم بن حزام سے قرآن سنا، پھر اس کے بعد حضرت عمر سے قرآن سنا، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عمر تم بھی درست پڑھ رہے ہو اور یہ بھی درست پڑھ رہے ہیں۔ اس کے بعد بتایا کہ یہ اپنے قبیلے کے لہجے میں پڑھ رہے ہو اور تم اپنے قبیلے کے لہجے میں پڑھ رہے ہو۔ قرآن ہمارے سینوں میں محفوظ ہے، چھوٹے سے چھوٹا بچہ بھی، اگر بڑے سے بڑا عالم بھی کوئی قرآن کے سلسلے میں غلطی کرتا ہے تو وہ اس کو لقمہ دیتا ہے، وہ ان کو ٹوکتا ہے، وہ ان کی اصلاح کرتا ہے۔ اور یہ حق قرآن نے سب کو دیا ہے کہ قرآن کے ساتھ کسی بھی قسم کی رعایت یا کسی بھی قسم کی کمپرمائزنگ نہیں کی جائے گی۔
بلکہ اس کو جو کا تو جس طریقے سے قرآن نازل ہوا ہے، جس طریقے سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو پڑھ کر سنایا اور صحابہ نے اس کو تابعین تک پہنچایا، اور یہ سلسلہ آج تک ہمارے ہاں قراء کرام، محدثین اور علماء کرام کے ذریعے ہم تک پہنچا ہے، اسی طریقے سے ہم اس کو حفاظت کرتے ہیں۔ قرآن کے متعلق ایک اور پیشن گوئی جو قرآن نے کہا، وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ، یہ سورہ قمر ہے، سورہ قمر کی آیت نمبر 17 ہے، جس میں بتایا گیا ہم نے قرآن کو یاد کے لیے آسان بنا دیا۔ قرآن عربی زبان میں ہے، دنیا بھر کے مختلف سینکڑوں ہزاروں زبانیں بولنے والے مسلمان جو دنیا کے مختلف علاقوں میں رہتے ہیں، جن کی زبان عربی نہیں ہے، کوئی انڈونیشین ہے، کوئی ملیشین ہے، کوئی جاوا کا ہے، کوئی سنگاپور میں رہتا ہے، کوئی انگلینڈ میں رہتا ہے، کوئی امریکہ میں رہتا ہے، کوئی فرانس کا مسلمان ہے، کوئی جرمنی ہے، کوئی افریقہ کے مختلف علاقوں میں رہتے ہیں، جن کا دور دور تک عربی زبان سے تعلق نہیں ہے، لیکن جب یہ عربی زبان سیکھتے ہیں، جب یہ عربی زبان قرآن کو پڑھتے ہیں، تو قرآن ان کے لیے آسان ہو جاتا ہے، قرآن ان کی زبان بن جاتی ہے، قرآن سے ان کے زبان کے اندر روانی پیدا ہو جاتی ہے، اور بڑی آسانی سے اس کو یاد کرتے ہیں، بڑی آسانی سے اس کو محفوظ کر لیتے ہیں۔ اس میں بچے بھی ہیں، اس میں بوڑھے بھی ہیں، اس میں ہر عمر کے افراد ہیں، اس میں عورتیں بھی ہیں، اس میں پڑھے لکھے افراد بھی ہیں، اس میں جاہل افراد بھی ہیں، اس میں کمزور بھی ہیں، اس میں طاقتور بھی ہیں، اور یہ قرآن کا معجزہ ہے کہ لقد یسرنا القرآن للذکر، کہ ہم نے قرآن کو آسان کر دیا، کہ اس لحاظ سے ہم یہ بات سمجھ سکتے ہیں کہ قرآن کا مقام و مرتبہ کتنا اللہ تبارک تعالیٰ نے اس معجزے کے ذریعے، اس پیشن گوئی کے ذریعے عام کر دیا ہے۔ کوئی مسلمان یہ نہیں کہتا کہ مجھے قرآن پڑھنا نہیں آتا یا میں قرآن نہیں پڑھنا چاہتا، بلکہ ہر کوئی اس کی طرف دلچسپی رکھتا ہے، سیکھنا چاہتا ہے، پڑھنا چاہتا ہے، اور اللہ تبارک تعالیٰ نے اس کے لیے راستے، دروازے اور بہت ساری سہولتیں پیدا کی ہیں۔ اور قرآن کا یہ اعلان، قرآن کی یہ پیشن گوئی نصیحت حاصل کرنے والوں کے لیے ہم نے اس کو آسان کر دیا ہے، تو جو بھی قرآن کی طرف رغبت رکھے گا، دلچسپی رکھے گا، اس کو سیکھنا چاہے گا، اس کے لیے قرآن بڑی آسانی سے سمجھ میں آئے گا اور اس کو بڑی آسانی سے وہ محفوظ بھی کر لے گا۔ اس کے بعد قرآن کی چھٹی پیشن گوئی جو اس سلسلے میں کی گئی ہے کہ ذالک الکتاب، کہ یہ قرآن کے سلسلے میں کہا گیا ہے کہ یہ کتاب لکھی جانے والی ہے، اس کو باریک جھلیوں میں لکھا گیا۔ یہ کتاب جب نازل ہوئی تھی، اس وقت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام کے ذریعے اس کو لکھواتے تھے، مختلف جلدوں میں اور مختلف لکڑیوں پر اور چیزوں پر لکھاتے تھے، اور قرآن نے بھی اس کو یہ کہا کہ یہ کتاب جھلی میں لکھی جانے والی، یہ پیپر میں لکھی جانے والی، یہ نشر و اشاعت کی جانے والی کتاب ہے، کتاب المستور، یہ سطر سطر لکھی جانے والی کتاب ہے۔ اس کے اندر جو باتیں بتائی گئی ہیں کہ یہ دنیا کی سب سے اعلیٰ و عرفہ کتاب ہے جو پوری دنیا کے اندر لکھی جائے گی، ہم دیکھتے ہیں کہ یہ مذہبی اعتبار سے دنیا کی سب سے زیادہ ایک ہی زبان کے اندر شائع ہونے والی کتاب ہے، دیگر کتابیں بھی شائع ہوتی ہیں، انجیل بھی بڑی کثرت سے شائع ہوتی ہے، لیکن ساری دنیا کی انجیل ایک زبان میں نہیں ہے۔ اگر امریکہ والے اس کو انگلش میں پڑھتے ہیں تو جرمنی والے اس کو جرمن میں پڑھتے ہیں، فرانس والے اس کو فرنچ میں پڑھتے ہیں، اور انڈیا کے مختلف علاقوں والے مختلف علاقوں میں پڑھتے ہیں۔ دنیا کی واحد کتاب قرآن کریم ایک ایسی کتاب ہے جس ساری دنیا کے اندر، وہ افریقہ کے آخری کونے سے لے کر آسٹریلیا کے آخری کونے تک، امریکہ کے آخری کونے سے لے کر ایشیا کے آخری کونے تک، جہاں پر بھی مسلمان آباد ہیں یا جو بھی قرآن وہاں پر پہنچتا ہے، وہ ایک قرآن، ایک ہی قرآن ہے، وہ عربی زبان کا قرآن ہے، اور وہی قرآن ہے جو حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوا، اور وہی کتابت ہے جو حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے زمانے میں، اپنے خط عثمانی میں اس کو لکھوایا تھا، وہی چیز ساری دنیا کے اندر رائج ہے اور ساری دنیا اسی کو پڑھتی ہے، اس میں کسی بھی قسم کی تبدیلی نہیں ہے اور نہ ایسی تبدیلی ممکن ہے۔ ہاں، بہت ساری اس سے پہلے بھی ایسی کوششیں کی گئی کہ قرآن کا متبادل لایا جائے، لیکن قرآن کے متن میں، قرآن کی آیتوں میں، قرآن کے ایک ایک حرف میں، قرآن کی ایک ایک حرکت پر کسی کو کوئی حق نہیں ہے کہ وہ اس میں کسی بھی قسم کا کھلواڑ کرے، اور نہ ایسا ممکن ہے اور نہ ایسا ممکن ہوگا۔ کویت کے اندر ایسی کوشش کی گئی امریکہ کی طرف سے، امریکن قرآن کے نام سے، اس طریقے سے یہودیوں نے اور عیسائیوں نے اور مختلف قسم کی تنظیموں نے
قادیانیوں نے بھی ایسی بہت ساری کوششیں کیں اور ان کی ساری کوششیں ناکام رہیں کہ سارے مسلمان اس بات پر متفق ہے کہ قرآن کے اندر نہ تبدیلی ممکن ہے، نہ تحویل ممکن ہے، نہ اس کے اندر کمی ممکن ہے، نہ اس کے اندر زیادتی ممکن ہے۔ جو لوگ قرآن کو بالکل پچھلے زمانے کی کتاب قرار دیتے ہیں، آج وہ خود اس بات پر لوٹ کر آ رہے ہیں کہ قرآن احکامات اپنی زندگی میں نافذ کرنے چاہیے اور ان کو اس پر چلنا چاہیے، جیسے زنا کے سلسلے میں، چوری کے سلسلے میں اور دیگر تعزیرات کے جو احکامات اسلام نے دیے ہیں، دنیا اس کی طرف لوٹ کر آ رہی ہے اور اس بات پر مجبور ہے کہ وہ ایسے احکامات کو نافذ کیا جا سکے۔ اور آخری بات جو قرآن نے اس سلسلے میں کہی ہے وہ میں آپ کے سامنے پیش کرنے جا رہا ہوں، ساتویں پیشین گوئی جو قرآن کے تعلق سے کہی ہے، لا یاتیہ الباطل من بین یدیہ ومن خلفہ تنزیل من حکیم حمید، سورہ حم میم سجدہ کی آیت ہے کہ قرآن کے آگے کوئی باطل نہیں ٹک سکتا، نہ اس کے آگے سے نہ اس کے پیچھے سے۔ باطل جب بھی قرآن کے آگے آئے گا تو وہ پاش پاش ہو جائے گا۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب فتح مکہ کیا، فتح مکہ کے موقع پر آپ آئے اور آپ نے دیکھا کہ وہاں پر معبودان باطل خانہ کعبہ کے اندر اس کے اطراف میں ہیں، آپ نے ان سب کو گرایا اور بار بار یہ آیت پڑھتے رہے، جا الحق و زہق الباطل ان الباطل کان زہوقا۔ قرآن کے سلسلے میں کوئی شک و شبہ نہیں پیدا کر سکتا، قرآن ایک یقینی کتاب ہے، قرآن ایک حتمی کتاب ہے، قرآن ایک آسمانی کتاب ہے، قرآن رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر آنے والی سچی وحی ہے اور یہ اللہ تبارک تعالیٰ کی طرف سے اتاری ہوئی آخری کتاب ہے جس کے اندر کسی بھی قسم کی کوئی کمی زیادتی کی گنجائش نہیں ہے اور کوئی بھی باطل طاقتیں اس کے سامنے نہیں ٹکتی۔ جن لوگوں نے بھی کوششیں کی ان کی عقل ششدر و حیران رہ گئی، اور جتنی باطل قوتیں قرآن کے مقابلے میں ریسرچ کرنے کے لیے آ گئی تو جب انہوں نے قرآن کی گہرائی کو پڑھا تو وہ اسلام لے آئے، قرآن کے قائل ہو گئے۔ ایسی کئی مثالیں ہمارے سامنے موجود ہیں کہ قرآن کا یہ معجزہ کہ لا یاتیہ الباطل من بین یدیہ ومن خلفہ، قرآن کے سلسلے میں اس کے آگے کوئی بھی باطل قوت، کوئی بھی باطل فلسفہ، کوئی بھی باطل فکر نہیں ٹھہر سکتی۔ قدیم فلسفہ بھی اس کے سامنے ڈھیر ہو گیا، جدید فلسفہ بھی اس کے سامنے نہیں ٹک سکا۔ یہ قرآن کریم کا عظیم معجزہ ہے، اعجاز ہے کہ یہ اللہ تبارک تعالیٰ کی پیشین گوئی ہے اور قیامت تک یہ پیشین برقرار رہے گی۔ صہیونی قوتیں جب میدان میں شکست کھا گئیں اور عیسائی طاقتیں جب مسلمانوں سے نبرد آزما نہ ہو سکیں تو انہوں نے کوشش کیا کہ مسلمانوں کی کتابوں کے اندر، قرآن کے اندر، حدیث کے اندر کھلواڑ کریں، لیکن یہاں پر بھی ان کی کامیابی نہیں ہوئی اور اللہ تبارک تعالیٰ نے اس کتاب کو محفوظ رکھا اور باطل قوتوں پر اس کو غالب کیا۔ اس طریقے سے اللہ تبارک تعالیٰ کی یہ سات پیشین گوئیاں قرآن کے تعلق سے جو موجود ہیں، یہ ساری دنیا کے لیے ایک معجزہ ہے، رہتی دنیا تک کے لیے معجزہ ہے، اور یہ پیشین گوئیاں ہمیشہ ہمیشہ برقرار رہیں گی۔ اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں کتاب و سنت پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں جو باتیں کہی گئی ہیں اس پر کہنے اور سننے والوں کو عمل کی توفیق دے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔